अल्फांसो के चेहरे का निकाब उतर चुका था और उसकी दोस्ती पर भरोसा करने वाले हुक्मरान ये महसूस कर रहे थे कि वो जिसे उन्होंने रियाया का खून चूस चूस कर खून पिलाया था, खुद उनको निगलने के लिए मुंह खोल रहा है। हुस्नुल लैथ से ज़मीनेज़ के एक नायब ने जुनूब मगरिब की तरफ पेशकदमी की और रास्ते में बस्तियों और शहरों को तबाह करता हुआ गरनाता के करीब करिया नबार तक जा पहुंचा। शिमाल के शहरों और बस्तियों से मुसलमानों के काफिले जुनूब के शहरों और बस्तियों की तरफ रुख कर रहे थे। उनके पीछे तबाही की आग थी और सामने मायूसी का अंधेरा था। इस आग के शोले उन नामनिहाद हुक्मरानों को भी दिखाई दे रहे थे जो बरसों से इसके लिए ईंधन मुहैया कर रहे थे। अब अवाम की तरह वो भी एक दूसरे से पूछ रहे थे कि हमारा अंजाम क्या होगा। उंदलुस के एक शायर ने यह कहा था, उंदलुस के मुसलमानों हिजरत करो, अब यहाँ रहना जुनून है। और उसकी ये आवाज लाखों इंसानों की आवाज बन चुकी थी। तवाइफुल मुलूक का इताब नाजिल के ज़बाल के बाद वो मर्सिया में मोतमिद का नायब मुकर्रर हुआ। फिर जब अशबेलिया पर अल्फांसो का इताब नाजिल हुआ तो इब्ने रशीक ने हालात से फ़ायदा उठाया और मर्सिया में अपनी खुद मुख्तारी का ऐलान कर दिया। जब बलेंसिया और क़िला हुस्नुल लैथ में जमा होने वाली ईसाई फ़ौज मर्सिया की सरहदों पर लूट मार करने लगी तो उसने उन्हें रिश्वतें और तहाइफ देकर टालने की कोशिश की, लेकिन जल्द उसे मालूम हो गया कि वो ज़्यादा देर इस मुसीबत को नहीं रोक सकता। मुर्सिया की तरह अलमरिया की सरहदों पर भी नसरानियों की लूटमार शुरू हो चुकी थी। अलमुर्सिया पर मोतसिम एक नेक दिल और आदिल हुक्मरान था और उसके इल्म और ज़ुहद तक़वा के बायस अलमरिया के लोग उसका बहुत एहतराम करते थे। जब ईसाइयों ने अलमरिया की सरहदों पर लूटमार शुरू की तो वो अपनी उम्र में पहली बार कलम छोड़कर तलवार उठाने पर मजबूर हुआ और अपनी मुट्ठी भर अफवाज के साथ दुश्मन के मुकाबले में डट गया। अलमरिया की फौज की क़यादत एक आजमूदा कार सिपाही के हाथ में थी। एक दिन सरहद पर ईसाई हमलावरों के साथ अलमरिया की फौज का सख्त मारका हुआ। दोपहर के वक्त जब लड़ाई एक फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी थी और ईसाई मैदान में पसपाई इख्तियार कर रहे थे तो अचानक हुस्नुल लैथ से उन्हें 200 ताज़ा दम सवारों की कुमक पहुंच गई और जंग का नक्शा बदल गया। सपहर के वक्त अलमरिया के सिपा सालार को एक नसरानी सवार ने जख्मी कर दिया और फौजी अफसरान ने उसे एक मुहाफिज दस्ते के साथ मैदान जंग से बाहर एक टीले पर पहुंचा दिया। सिपा सालार मायूसी की हालत में टीले पर बैठा जंग का नक्शा देख रहा था। उसकी फौज चारों अतराफ से मगलूब हो रही थी। अचानक उसके मुहाफिजों में से एक सिपाही शिमाल की तरफ इशारा करते हुए चिल्लाया, देखिए उस तरफ से दुश्मन की फौज के अकब में एक पहाड़ी से सवारों का एक दस्ता मैदान का रुख कर रहा है। सिपा सालार और उसके मुहाफिज कुछ देर दम बखुद खड़े उस तरफ देखते रहे। बिलाखिर सब ने अपने एक अफसर की तरफ देखा और अपने खुश्क होंठों पर जबान फेरते हुए कहा, फौज को कह दो कि जनूब में पहाड़ी की तरफ सिमट आए, हो सकता है यह दस्ता किसी बड़े लश्कर का हरावल हो। अफसर भागता हुआ टीले से नीचे उतरा और उसका हुक्म सुनते ही अलमरिया की फौज जुनूब की एक तरफ पहाड़ी की तरफ पसपा होने लगी। लेकिन थोड़ी देर में वो सवार जिन्हें अलमरिया के सिपा सालार ने ईसाई समझा था दुश्मन के अकब में पहुंच गए और उन्होंने मुसलमानों के ताक़ुब में हिस्सा लेने की बजाय दुश्मन पर हमला कर दिया। इन सवारों की तादाद 100 से ज्यादा न थी, लेकिन नसरानी उनके गैर मुतवक्के हमले के लिए तैयार न थे। उन्होंने आन की आन में 150 ईसाई मौत के घाट उतार दिए। कोई 20 सवार ईसाइयों की फौज को कल्ब से चीरते हुए आगे बढ़े और अलमरिया के सवारों के साथ आ मिले। एक सिपाही जो अबलिग घोड़े पर सवार था उन सरफरोशों की रहनुमाई कर रहा था। बाकी सवार 2 टोलियों में तकसीम होकर दुश्मन के दाएं और बाएं बाजू पर टूट पड़े। अलमरिया के सिपाहियों ने इसे दाइदी गैबी समझा और वो दोबारा जमकर लड़ने लगे। एक साथ के बाद जंग का नक्शा बिल्कुल बदल चुका था और नसरानी मैदान छोड़कर भाग रहे थे। सिपा सालार जो थोड़ी देर कबल अपने जख्मों के बायस कराह रहा था, अब जोशे मसरत से नारे लगा रहा था। अबलक घोड़े का सवार और उसके साथी दुश्मन का पीछा करते हुए बहुत दूर निकल गए। जब वो वापस आए तो सूरज गुरूब हो रहा था। सिपा सालार उन्हें देखते ही अपने जख्मों से बेपरवाह होकर भागता हुआ टीले से नीचे उतरा और उसने अबलक घोड़े के सवार के करीब पहुंचकर बुलंद आवाज में कहा, नौजवान, मैंने सुना है कि जब अल्लाह के बंदे किसी आजमाइश में पूरा उतरने का अहद कर लेते हैं तो खुदा उनकी एआनत के लिए आसमान से फरिश्तों के लश्कर भेज देता है। आप कौन हैं? आप कहां से आए हैं? नौजवान ने घोड़े से कूदते हुए जवाब दिया, हम इस वक्त मर्सिया से आ रहे हैं। सिपा सालार ने एक पत्थर पर बैठते हुए कहा, मुझे यकीन है कि खतरे के वक्त इब्ने रशीक हमारा साथ देगा। अहले गरनाता भी हमसे अलग थलग नहीं रह सकते। दुश्मन ने हमको सबक सिखा दिया है। नौजवान ने कहा,
اہل غرناطہ کے متعلق میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ ممکن ہے کہ دشمن کے حملے کے بعد ہمارے حکمرانوں کی آنکھیں کھل گئی ہوں، لیکن سردست ابن رشیق سے آپ کوئی امید نہ رکھیں۔ ہم بلنسیا سے اس کے پاس آئے تھے اور ہم نے دشمن کے ساتھ جنگ کے لیے اپنی خدمات پیش کی تھی، لیکن ابن رشیق ابھی تلوار اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔ جب تک اس کے دل میں معتمد سے دشمنی کا اندیشہ باقی ہے، وہ نصرانیوں کے خلاف کسی کے ساتھ اتحاد کرنے کو تیار نہیں ہوگا۔ سپہ سالار نے کہا، تو آپ بلنسیا کے رہنے والے ہیں؟ نہیں، میرا گھر غرناطہ میں ہے۔ آپ بلنسیا کی فوج میں ملازم تھے؟ نوجوان نے جواب دیا، ہم غرناطہ کے رضاکاروں کی اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے اندلس کے مسلمانوں کو مدافعانہ جنگ کے لیے تیار کرنے کی مہم شروع کی تھی۔ مجھے 4 آدمیوں کے ساتھ سرقستہ بھیجا گیا تھا۔ وہاں میں اور میرے ساتھی فوج میں شامل ہو گئے تھے۔ ہم نے شمالی سرحد پر لیون اور راغون کے لٹیروں کے خلاف چند معرکوں میں حصہ لیا، اور ہم نے یہ دیکھا کہ سرقستہ کے مسلمان بہترین سپاہیانہ اوصاف کے مالک ہیں، لیکن ان کی قسمت یہ ہے کہ فوج پر نصرانی افسروں کا غلبہ ہے۔ ہماری کوشش یہ تھی کہ فوج سے نصرانیوں کا خاتمہ کیا جائے، لیکن سرقستہ کا حکمران ان کے ہاتھ میں ایک کھلونا تھا۔ بالآخر سرقستہ چھوڑنا پڑا۔ بلنسیا میں ہمارے دوسرے ساتھی کام کر رہے تھے، اس لیے ہم وہاں آ گئے۔ ہم نے باقاعدہ فوج میں شامل ہونے کی بجائے رضاکاروں کی جماعتیں تیار کرنے کی مہم شروع کر دی۔ انقلاب کے بعد ہم نے نصرانیوں کے خلاف اپنی سرگرمیاں جاری رکھی، لیکن ایک غدار نے ہمارے ساتھ بلنسیا کے 20 حریت پسندوں کو بھی گرفتار کروا دیا۔ 3 ماہ کے بعد بلنسیا کے حریت پسندوں نے قید خانے پر حملہ کر کے ہمیں چھڑایا۔ اس کے بعد ہمارا خیال تھا کہ مرثیہ میں ہمت ضرور ہوگی۔ جب ہم نے وہاں جانے کا ارادہ کیا تو بلنسیا سے یہ لوگ بھی ہمارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ مرثیہ میں ابن رشیق سے مایوس ہو کر ہم غرناطہ جا رہے تھے کہ یہاں سے چند میل کے فاصلے پر ہمیں اس جنگ کی اطلاع مل گئی۔ سپہ سالار نے کہا، میں سمجھا غرناطہ سے آپ کو قاضی ابو جعفر نے بلنسیا بھیجا ہوگا۔ ہاں۔ ناظرین، آگے بڑھنے سے پہلے کامنٹ سیکشن میں ہمیں اپنی آراء سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری یہ سیریز کیسی لگ رہی ہے۔ آئندہ آنے والی اقساط سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو ضرور کلک کر لیں۔ شکریہ۔ آپ کا ارادہ کیا ہے؟ نوجوان نے مڑ کر اپنے ساتھیوں کی طرف دیکھا اور کچھ دیر سوچنے کے بعد جواب دیا، اگر آپ اسی عزم کے ساتھ نصرانیوں کا مقابلہ کرنے کا عہد کر چکے ہیں تو ہم آپ کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں۔ سپہ سالار نے کہا، ہمیں آپ کی ضرورت تھی۔ میں آپ کا نام پوچھ سکتا ہوں؟ میرا نام حسن ہے، حسن بن عبد المنعم۔ سپہ سالار نے کہا، میں تمہیں اپنی فوج میں نائب سالار کا عہدہ پیش کرتا ہوں۔ حسن نے جواب دیا، میں نے ابھی اپنے آپ کو کسی ذمہ داری کا اہل ثابت نہیں کیا۔ تم اپنے آپ کو بڑی سے بڑی ذمہ داری کا اہل ثابت کر چکے ہو۔ میں نے تمہارے ساتھیوں کے متعلق کوئی رائے قائم نہیں کی، تاہم مجھے یقین ہے کہ یہ نوجوان کسی دن المریہ کی فوج کے رہنما ہوں گے۔ 2 ماہ کے بعد حسن بن عبد المنعم المریہ کی فوج کے 1000 سواروں کا سالار اعلیٰ بن چکا تھا۔ سپہ سالار کی طرح معتصم بھی اس کی خداداد صلاحیتوں کا معترف ہو چکا تھا۔ حسن بن عبد المنعم المریہ کی شمال مغربی سرحد کے ایک پہاڑی قلعے کی حفاظت پر متعین تھا۔ حسن الليث سے عیسائیوں کی فوج کے چھاپا مار دستے رات کے وقت آس پاس کی بستیوں میں لوٹ مار کیا کرتے تھے۔ حسن نے ان لوگوں کی روک تھام کے لیے دور دور تک جاسوسوں کی چوکیاں قائم کر رکھی تھی۔ جب سرحد کی کسی بستی کی طرف دشمن کی پیش قدمی کی اطلاع ملتی، وہ قلعے سے سواروں کا دستہ لے کر پہنچ جاتا۔ اس قلعے کے مشرق میں وادی آش کے کنارے غرناطہ کی سرحدی چوکیاں تھیں، اور المریہ اور غرناطہ کی سرحدوں پر پہرا دینے والے سپاہی ایک دوسرے کو دشمن کی نقل و حرکت سے باخبر کرتے رہتے تھے۔ ایک رات غرناطہ کے سالار کا ایلچی حسن کے پاس یہ پیغام لے کر آیا کہ قلعہ حسن الليث سے 1500 سپاہی سوار غرناطہ کی طرف پیش قدمی کر رہے ہیں۔ اگر صبح سے پہلے پہلے آپ اپنی فوج ان کے مقابل میں لے آئیں تو ہم ان سے المریہ اور غرناطہ کی سرحدوں پر گزشتہ چند مہینوں کی لوٹ مار کا انتقام لے سکیں گے۔ حسن نے فوراً اپنے سواروں کو جمع کر کے ان کے ساتھ مشورہ کیا۔ بعض افسروں کا یہ اعتراض تھا کہ سپہ سالار کی اجازت کے بغیر ہمارا غرناطہ کی سرحد میں داخل ہونا مناسب نہیں۔ جب تک غرناطہ اور المریہ کے درمیان مشترکہ دفاع کے لیے کوئی معاہدہ نہیں ہوتا، آپ کو ایسے اقدام کی ذمہ داری نہیں لینی چاہیے۔ حسن نے اس قسم کے اعتراضات کا جواب دیتے ہوئے کہا، کیا یہ ممکن نہیں کہ المریہ غرناطہ کے مجاہدین کا اشتراکی عمل ان 2 سلطنتوں کے حکمرانوں کے درمیان اتحاد کا راستہ کھول دے؟ میں یہ ذمہ اپنے اوپر لیتا ہوں۔ اس وقت حالات کا تقاضا یہ ہے کہ ہم ہر محاذ پر دشمن کی پیش قدمی روکنے کے لیے آگے بڑھیں۔ اگر آج المریہ کی فوج غرناطہ کی سرحد پر دشمن کی پیش قدمی روکنے میں کے لیے آگے بڑھتی ہے تو مجھے یقین ہے کہ کل غرناطہ کے حریت پسند المریہ کی سرحدوں پر
पहरा दे रहे होंगे। हम अभी तूफान के इब्तदाई झांके देख रहे हैं। जब दुश्मन अपनी शिद्दत के साथ आएगा तो हमारी इनफरादी जिद्दोजहद तिनकों के अंबार बड़े करने के मुतरादिफ होगी। एक नौजवान ने उठकर कहा, हमें सही रास्ते पर कदम उठाते हुए तजब्जुब से काम नहीं लेना चाहिए। लुटेरों और डाकुओं का यह गिरोह अलमरिया की कई बस्तियां जलाकर राख कर चुका है। अगर गरनाता की सरहद पर इनसे इंतकाम ले सकें तो ये इससे बेहतर है कि हम यहाँ बैठकर उनके हमलों का इंतजार करें। हम सब आपके साथ हैं, और अगर सिपा सालार हमारे इस इक़दाम पर बरहम हुआ तो हम सब ये कहेंगे कि हमने अपनी जिम्मेदारी पर यह कदम उठाया था। अगली सुबह ईसाइयों की फौज गरनाता की सरहद के एक शहर पर यूरिश कर रही थी। अलमरिया के इन सवारों ने एक पहाड़ी के अकब से नमूदार होकर इन पर हमला कर दिया। ईसाई शहर का ख्याल छोड़कर उनकी तरफ मुतवज्जे हुए तो शहर के मुहाफिज भी दरवाजा खोलकर बाहर आ गए। एक साथ के बाद ईसाई कोई 800 लाशें छोड़कर मैदान से भाग निकले। अलमरिया और गरनाता के सवारों ने वादी आश तक उनका ताक़ुब किया। दरिया के पुल के सामने हसन की फौज के तीरंदाज एक खंदक में छुपकर दुश्मन का इंतजार कर रहे थे। ईसाई तीरों की बारिश से वापस मुड़े तो अलमरिया और गरनाता के सवारों ने उन्हें घेरे में ले लिया। एक खूंरेज लड़ाई के बाद कोई 300 ईसाई एक तरफ से घेरा तोड़कर दरिया में कूद पड़े, लेकिन हसन के तीरंदाजों का एक और दस्ता दूसरे किनारे पर उनका मुंतजर था। दरिया के ऊंचे किनारे से तीरों की बारिश ने बहुत कम आदमियों को बच निकलने का मौका दिया और कोई 150 आदमियों ने दरिया में कूदने का खतरा मूल लेने की बजाय हथियार डाल दिए। लड़ाई से फारिग होते ही गरनाता के सवारों में से एक ज़ेरापोश अपना घोड़ा भगाता हुआ हसन के करीब पहुंचा। हसन अपने साथियों को कैदियों और जख्मियों के मुतालिक हिदायत दे रहा था। गरनाता के सवार को देखते ही उसकी जबान गुंग होकर रह गई। ये अहमद बिन अब्दुल मुनिम था। एक सानिये तक दोनों भाई हैरत व इस्तेजाब के आलम में एक दूसरे की तरफ देखते रहे और फिर अपने घोड़ों से कूदकर एक दूसरे के साथ लिपट गए। थोड़ी देर में गरनाता के कई और मुजाहिदीन उनके गिर्द जमा हो चुके थे। इनमें से अक्सर अहमद और हसन के हम मकतब थे। अहमद ने कहा, हसन, अलमरिया गरनाता से दूर नहीं था। तुम्हें अपने मुतालिक इत्तला जरूर देनी चाहिए थे। तुम्हारे साथियों में से भी किसी को घर का ख्याल ना आया? हसन ने जवाब दिया, भाईजान, हम अलमरिया आए हुए थे, सिर्फ 3 महीने हुए हैं। इस अरसे में उन लुटेरों की सरगर्मियों ने हमें घरों के मुतालिक सोचने का मौका ही नहीं दिया। अब शायद इस फतह के बाद ये लोग चंद दिन पुरअमन रहें और हमें गरनाता जाने का मौका मिल जाए। अहमद ने पूछा, अलमरिया पहुंचने से पहले तुम कहाँ थे? सरकुस्ता से तुम्हारी कोई इत्तला नहीं थी। हम सब परेशान थे। मैं खुद वहां गया था, लेकिन तुम्हारे मुतालिक मालूम हुआ कि तुम मुद्दत से गरनाता की मुलाजमत छोड़कर कहीं और जा चुके हो। हसन ने जवाब में मुख्तसरन अपनी सरगुज़श्त सुना दी और फिर अपने भाई से घर की खैरियत मालूम की। अहमद ने कहा, घर में खैरियत है। अम्मी जान, खाला और बहन मैमूना तुम्हारे मुतालिक बेहद परेशान थी। इदरीस और चचा अलमास खुश हैं। हमारे खानदान में एक और फर्द का इजाफा हो चुका है। हसन हैरान सा होकर अपने भाई की तरफ देखने लगा। अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा, मेरी शादी हो चुकी है। कहाँ? तुलैतला में। हसन ने कहा, आज मैं कितनी मुबारक खबरें सुन रहा हूँ। भाईजान अभी तक वापस नहीं आए? अहमद ने जवाब दिया, वो जिस रोशनी की तलाश में निकले थे उसके आसार जाहिर हो रहे हैं। 2 माह कबल सिर्फ 3 दिन के लिए घर आए थे। हसन ने अपने साथियों की तरफ देखने के बाद कहा, भाईजान, मैं आपके साथ तन्हाई में चंद बातें करना चाहता हूँ। हसन और अहमद बाकी आदमियों से चंद कदम दूर जाकर एक दरख्त के नीचे खड़े हो गए। हसन ने कहा, मैंने दूसरों के सामने ये सवाल पूछना मुनासिब नहीं समझा। क्या भाईजान कोई हौसला अफजा खबर लाए थे? बहुत उम्मीद अफजा। मुझे बताइए। भाईजान काजी अबू जाफर के पास ये पैगाम लेकर आए थे कि अमीर यूसुफ बिन ताशिफीन जुनूब की तरफ अल्फांसो की पेशकदमी को तशवीश की निगाह से देखते हैं और उंदलुस के उलमा और हुक्मरान मुत्तफिक होकर उन्हें उंदलुस में नसरानियों के खिलाफ लड़ने की दावत दें तो वो इनकार नहीं करेंगे। भाईजान, अफ्रीका में उन चीदा उलमा को जिनका अमीर यूसुफ पर असर है अपना हम ख्याल बना चुके हैं। वो बर्बरी कबाइल के शयूख को भी उंदलुस की एआनत पर आमादा कर चुके हैं। अमीर यूसुफ अब अफ्रीका की अंदरूनी जंगों से फारिग हो चुके हैं और वो उनसे एआनत तलब करने के लिए ये मौजू तरीन वक्त है। काजी अबू जाफर ने भाईजान से मुलाकात करते ही उंदलुस के उलमा को कुर्तबा में जमा होने की दावत दी थी। उलमा के इस इजलास में चंद हुक्मरानों के नुमाइंदे भी शरीक हुए थे। हसन ने कहा, मैं मुर्सिया में इजलास के मुतालिक सुन चुका हूँ, लेकिन इसकी कार्रवाई के मुतालिक कोई कुछ पता नहीं चला। अहमद ने कहा, मैं इजलास में शरीक था। इसकी कार्रवाई अमदन खुफिया रखी गई है, लेकिन अब चंद दिनों तक ये राज खुल जाएगा।
علماء نے یہ تجویز منظور کی تھی کہ ان کا ایک وفد پھر ملوک الطوائف کے پاس جائے اور انہیں امیر یوسف کی قیادت میں الفانسو کے خلاف ایک متحدہ محاذ بنانے کی دعوت دے۔ قاضی ابو جعفر کی قیادت میں علماء کا وفد سب سے پہلے معتمد کے پاس پہنچا۔ معتمد اشبیلیہ پر الفانسو کے حملے کے بعد کافی عبرت حاصل کر چکا تھا۔ کبھی وہ زمانہ تھا کہ قاضی ابو جعفر کو اشبیلیہ میں پاؤں رکھنے کی اجازت نہ تھی، اور اب یہ حالت تھی کہ معتمد قاضی ابو جعفر کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے پر کھڑا تھا۔ بعض علماء کا خیال تھا کہ وہ امیر یوسف کے تعاون کا خیر مقدم کرے گا، لیکن اس کی قیادت تسلیم کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوگا۔ لیکن الفانسو کی تلوار اپنی شہرک کے قریب دیکھ کر اس کی ذہنیت بدل چکی ہے۔ چنانچہ علماء کے وفد سے ملاقات کے فوراً بعد اس نے تمام حکمرانوں کی طرف اپنے قاصد دوڑا دیے ہیں۔ اسی مہینے اندلس کے امراء یا ان کے نمائندے اشبیلیہ میں جمع ہوں گے، اور مجھے یقین ہے وہ لوگ جو اسلام کے نام پر کبھی جمع نہیں ہوئے کم از کم اپنی جانیں بچانے کے لیے متحد ہو جائیں گے۔ الفانسو کی افواج طلیطلہ سے پیش قدمی کرنے میں تاخیر نہیں کریں گی۔ النوار، ارغون اور لیون کے عیسائی امراء کے علاوہ فرانس اور اطالیہ سے بھی ہزاروں سوار اس کے جھنڈے تلے جمع ہو رہے ہیں۔ حسن کا دل مسرت سے لبریز تھا۔ اس نے کہا، بھائی جان، آپ اتنا کچھ جانتے ہیں اور مجھے یہ بھی علم نہ تھا کہ آپ مجھ سے اتنا قریب ہیں۔ میرے جاسوس ان چوکیوں کے سالار کی بہت تعریف کیا کرتے تھے۔ میرا خیال تھا کہ میں آپ کی بجائے غرناطہ کی فوج کے کسی عمر رسیدہ افسر کو دیکھوں گا۔ احمد نے جواب دیا، میں سالار اعلیٰ کا نائب ہوں، اور جب تم ہمارے سالار اعلیٰ کو دیکھو گے تو تمہیں اس کی فتح سے زیادہ خوشی حاصل ہوگی۔ حسن نے پوچھا، وہ کہاں ہیں؟ وہ اسی شہر میں ہیں۔ اب مجھے واپس جانا چاہیے۔ میں اپنی ذمہ داری پر المریہ کے سپاہیوں کو اس محاذ پر لے کر آیا تھا۔ ممکن ہے امیر معتصم مجھ پر خفا ہوں۔ میں چند دنوں تک المریہ سے واپس آ کر تمہارے سالار اعلیٰ سے ملوں گا۔ احمد نے کہا، نہیں، تم جانے سے پہلے ہمارے سالار اعلیٰ سے مل لو۔ ممکن ہے کہ وہ عنقریب اشبیلیہ چلے جائیں۔ اشبیلیہ؟ وہ کس لیے؟ احمد نے کہا، میں نے تمہیں بتایا ہے نا، اشبیلیہ میں علماء اور حکمران جمع ہو رہے ہیں۔ حسن نے کہا، بہت اچھا، میں اپنی فوج کو روانہ کر کے آپ کے ساتھ چلتا ہوں، لیکن مجھے آج ہی واپس قلعے میں پہنچنا ہے۔ تم شام سے پہلے واپس پہنچ جاؤ گے، میں تمہیں شہر سے تازہ دم گھوڑے دے دوں گا۔ حسن نے کہا، پھر میں ان کے پاس ضرور جاؤں گا، لیکن آپ کے سالار ہیں کون؟ احمد نے جواب دیا، ابھی میں یہ نہیں بتاؤں گا۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تم انہیں دیکھتے ہی پہچان لیتے ہو یا کہ نہیں۔ غرناطہ کی فوج کا کوئی ایسا افسر نہیں ہے جسے میں نہیں جانتا۔ وہ غرناطہ کی فوج کے عہدیدار نہیں، ہماری طرح رضاکار ہیں۔ نصرانیوں کی گزشتہ پیش قدمی کے دوران میں غرناطہ کی باقاعدہ فوج کے دستے پسپا ہو کر قریہ نبار تک ہٹائے تھے، تو انہوں نے رضاکاروں کی فوج کے ساتھ اس علاقے کی حفاظت کا ذمہ لیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حسن اپنے ساتھیوں کو ضروری ہدایات دینے کے بعد احمد اور اس کے ساتھیوں کے ہمراہ غرناطہ کے سرحدی شہر کا رخ کر رہا تھا۔ شہر کے لوگوں نے مسرت کے نعروں کے ساتھ واپس آنے والے مجاہدوں کا استقبال کیا۔ احمد حسن کے ساتھ ایک مکان کے دروازے پر پہنچ کر اپنے گھوڑے سے اتر پڑا اور بولا، حسن، ہمارے سالار اعلیٰ یہاں رہتے ہیں۔ اب تم ایک بہت بڑی شخصیت کے سامنے پیش ہونے والے ہو۔ حسن بھی اپنے گھوڑے سے اتر پڑا۔ دو سپاہیوں نے آگے بڑھ کر ان کے گھوڑوں کی باگیں تھام لیں اور وہ اندر داخل ہوئے۔ مکان کے برآمدے میں ایک نوجوان کھڑا تھا جس کے سر اور بازو پر پٹیاں بندھی ہوئی تھیں۔ حسن نے اسے دیکھتے ہی پہچان لیا اور احمد کی طرف متوجہ ہو کر کہا، واہ بھائی جان، آپ کا خیال تھا کہ میں الیاس کو بھی نہیں پہچان سکوں گا۔ پھر وہ آگے بڑھ کر الیاس کے ساتھ مصافحہ کرتے ہوئے بولا۔ احمد کے ہاتھ کا اشارہ پا کر الیاس نے مسکراتے ہوئے کہا، سالار اعلیٰ کو یقیناً تم نہیں پہچان سکو گے۔ حسن اور الیاس کو آپس میں باتیں کرتا ہوا چھوڑ کر احمد ایک کمرے کے اندر داخل ہوا۔ تھوڑی دیر بعد ایک آدمی دروازے سے باہر نکلا اور حسن اسے دیکھتے ہی چونک اٹھا۔ بھائی ادریس؟ ادریس آگے بڑھ کر اس کے ساتھ بغلگیر ہونے کے بعد بولا، حسن، پہلے تم سالار اعلیٰ سے مل لو، پھر باتیں کریں گے۔ حسن نے کہا، بھائی جان نے مجھے راستے میں یہ بھی نہیں بتایا کہ آپ یہاں ہیں۔ میں یہاں سے کچھ دور ایک اور چوکی پر متعین تھا، میں ابھی یہاں پہنچا تھا۔ آؤ۔ حسن ادریس کے ساتھ کمرے میں داخل ہوا۔ عمر رسیدہ سالار کمرے میں ایک میز کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ میز پر نقشے اور کاغذات پڑے ہوئے تھے۔ احمد سالار اعلیٰ کے بائیں ہاتھ بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے حسن کا تعارف کرواتے ہوئے کہا، المریہ کی سرحدی چوکی کے محافظ یہ ہیں۔ بوڑھے سالار کی نگاہیں حسن کے چہرے پر مرکوز ہو کر رہ گئیں۔ حسن نے آگے بڑھ کر السلام علیکم کہا اور بوڑھے سالار نے اٹھ کر وعلیکم السلام کہہ کر اپنا ہاتھ آگے بڑھا دیا۔ حسن نے اس کے ساتھ گرمجوشی سے مصافحہ کرتے ہوئے کہا، میں نے غرناطہ میں آپ کو کبھی نہیں دیکھا۔ بوڑھے سالار نے مغموم آواز میں جواب دیا، نہیں، میں وہاں نہیں تھا۔
शायद मैंने आपको कहीं और देखा हो। बूढ़े सालार ने कोई जवाब न दिया।